अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आपका। आप देख रहे हैं फैंसी वर्ड 360 यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है बिलाल और आज की वीडियो मैं आपसे बात करने वाला हूँ अमेरिकन फैंटेल्स के बारे में। आपको बताता हूँ कि ये जो अमेरिकन फैंटेल्स हैं और जो इंडियन फैंटेल्स हैं, क्लासिक इंडियन फैंटेल्स, इनका आपस में क्या ताल्लुक़ है और अमेरिकन फैंटेल्स का सही ओरिजिन क्या है और इंडियन फैंटेल्स का सही ओरिजिन क्या है। तो इसमें कुछ मज़े की स्टोरी है। आज की वीडियो में जस्ट आपको एक स्टोरी सुनाने वाला हूँ जो कि रियल स्टोरी है। दो डिफरेंट थ्योरीज़ हैं, दोनों आपके साथ शेयर करूँगा जो मैंने इंटरनेट पे पढ़ी हुई हैं और सुनी भी हैं। अच्छा, हुआ क्या कि इंडियन फैंटेल्स और अमेरिकन फैंटेल्स, इनके बारे में पिछले कुछ साल में काफ़ी सारी जो है वो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज बनी। कुछ लोगों का कहना था कि जी अमेरिकन फैंटेल नस्ल ही कोई नहीं है, ये एग्जिस्ट ही नहीं करती थी पाकिस्तान में और इंडिया में। इसको पिछले कुछ साल में तैयार किया गया है और ये अमेरिकन ब्रीड नहीं है, ये एक्चुअली इंडियन फैंटेल ही है, बड़े साइज़ का है। कुछ लोगों का कहना था कि नहीं, ये एक प्रॉपर नस्ल है, अमेरिका से ही आई है, अमेरिका से ही इसीलिए इसका नाम अमेरिकन फैंटेल रखा गया है। तो आपको मैं दोनों साइड की स्टोरी सुनाता हूँ। फैक्ट ये है कि दोनों ही स्टोरीज़ जो है वो आधी आधी ठीक हैं और आधी आधी गलत हैं। हुआ कुछ यूँ कि जब पाकिस्तान और इंडिया के ऊपर ब्रिटिश राज था, जब पाकिस्तान और इंडिया एक ही मुल्क होते थे, तो तब यहाँ पे ब्रिटिशर्स ट्रेडिंग करने आते थे। तो यहाँ से कुछ ब्रिटिशर्स अपने साथ कुछ क्रोकोडाइल्स परचेज़ करके लेके गए। अब जब क्रोकोडाइल्स को लेके जाना था तो बाय शिप सफ़र बहुत ज़्यादा था और सफ़र में क्रोकोडाइल्स को कुछ खिलाने के लिए उनको साथ रखना था। तो अब क्योंकि बेचारे फैंटेल्स बहुत ज़्यादा तादाद में इंडिया में अवेलेबल थे और बहुत सस्ते थे, तो उन्होंने कुछ फैंटेल्स अपने साथ रख लिए और भी कुछ पिजन्स थे। बट उसमें हुआ कुछ यूँ कि रास्ते में कुछ इंडियन फैंटेल्स सर्वाइव कर गए और अमेरिकन ज़ू पहुँच गए। अब जब वो अमेरिकन ज़ू पहुँचे तो क्या हुआ कि उनके साथ उसी केज में, जिस केज में उनको इंडियन फैंटेल्स को अमेरिकन ज़ू में रखा गया, वहाँ पे कुछ जाइंट हंगेरियंस, कुछ जाइंट रंट, कुछ किंग पिजन्स, ये 3 नस्लें मौजूद थीं। तो अब जैसे पिजन कीपर्स नॉर्मली करते हैं कि बड़ा ख़्याल रखते हैं कि 2 नस्लों की क्रॉस ब्रीडिंग ना हो अनइंटेंशनली, वहाँ उस इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल नहीं रखा गया और क्या हुआ कि इंडियन फैंटेल्स, जाइंट हंगेरियंस और जाइंट रंट और किंग पिजन्स की क्रॉस ब्रीडिंग से एक ऐसी ब्रीड तैयार हुई जो कि इंडियन फैंटेल जैसी ही थी, लेकिन उसकी दुम तकरीबन गिरी हुई थी, लेकिन काफ़ी बड़ी दुम थी। जैसे कि जाइंट हंगेरियंस की भी होती है और जाइंट रंट की भी होती है, उसका साइज़ भी बड़ा था और उसकी टेल थोड़ी फैली भी थी। ऐसे जैसे इंडियन फैंटेल्स का थोड़ा सा टच हो, लेकिन उसकी टेल प्रॉपर जैसे इन फैंटेल्स में होता है कि बिल्कुल ऊपर से खड़ी होती है और एक बिल्कुल एक तकरीबन सर्कल बन रहा होता है, ये चीज़ नहीं थी। तो अब क्या हुआ कि वहाँ पे अमेरिका में जो पिजन ब्रीडर्स थे, उनको जब पता चला, उन्होंने वो चीज़ देखी, उनको बड़ी पसंद आई, तो उन्होंने सोचा कि इसके ऊपर फ़र्दर वर्किंग करनी चाहिए। तो उन्होंने उसके ऊपर कुछ फ़र्दर वर्किंग की, उसकी मज़ीद कुछ क्रॉस ब्रीडिंग करवाई और उन्होंने जाइंट रंट और बहुत अच्छी क्वालिटी के कुछ इंडियन फैंटेल्स मंगवाए, उसके साथ कुछ क्रॉस ब्रीडिंग करवाई। लेकिन बात नहीं बनी, बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी वो तैयार नहीं कर सके। लेकिन बीच में क्या हुआ कि इसी तरह कुछ इंडिया और पाकिस्तान के कुछ बहुत बड़े बड़े शौकीन थे, उनके पास इस तरह के कुछ बर्ड्स पहुंच गए, अमेरिका से वापस कुछ बर्ड्स आए। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने इस ब्रीड के ऊपर बड़ा ज़बरदस्त काम किया और सही बात यह है कि जितना काम इंडिया और पाकिस्तान में इस ब्रीड के ऊपर, फैंटेल्स के ऊपर हुआ है, पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं हुआ। तो इंडिया और पाकिस्तान के जो ब्रीडर्स थे, उन्होंने इस ब्रीड के ऊपर बहुत मेहनत की, कई साल मेहनत करते रहे। इसकी जाइंट हंगेरियंस की एक लाइन के साथ क्रॉस ब्रीडिंग करवाते रहे और एक ग्रुप था जो जाइंट रंट के साथ क्रॉस ब्रीडिंग करवाते रहे, बहुत अच्छी क्वालिटी के इंडियन फैंटेल्स की। तो उसके नतीजे में क्या हुआ कि इन्होंने ये फिर अमेरिकन फैंटेल ब्रीड तैयार की, जिसका साइज़ आम इंडियन फैंटेल से काफ़ी बड़ा है। अब आपके सामने ये एक क्लासिक इंडियन फैंटेल मौजूद है और ये एक अमेरिकन इंडियन फैंटेल, मॉडर्न अमेरिकन इंडियन फैंटेल मौजूद है। जो मॉडर्न इंडियन फैंटेल है वो कुछ इसी तरह की लुक होती है, साइज़ थोड़ा सा छोटा होता है उसका। तो अब क्या हुआ कि इस सब के दौरान जब क्रॉस ब्रीडिंग करवा के एक नई नस्ल तैयार की गई, ये पहली क्रॉस ब्रीडिंग के अंदर पहली जनरेशन में ये चीज़ तैयार नहीं हो सकी। तकरीबन कुछ आप कह सकते हैं कि 7-8 जनरेशन्स के बाद जाके ये चीज़ तैयार हुई। अब वो जो बीच में कुछ 6-7 जनरेशन्स थी, तो उन जनरेशन्स को वर्किंग लाइन और मुख्तलिफ़ नाम दे के मार्केट के अंदर उनको लॉन्च किया गया। उनकी टेल्स तकरीबन गिरी होती थी, टेल्स छोटी होती थी, पूरा सर्कल नहीं बन रहा होता था, इस तरह की सिचुएशंस थी। तो क्या हुआ कि उनको देख के ही आइडिया हो जाता है कि ये प्योर ब्रीड नहीं है, ये शायद क्रॉस में है।
تو وہ جو بریڈ ہے اس کی وجہ سے کئی لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ نسل ایکچولی یہاں پاکستان میں ہی تیار کی گئی اور جو ہے یہ پچھلے کچھ عرصے میں کراس بریڈنگ سے ہی تیار کی. بٹ فیکٹ یہ ہے کہ اس کا جو سٹارٹ تھا وہ امریکہ میں ہی ہوا تھا, بٹ امریکنز نے اس کے اوپر زیادہ کام نہیں کیا. اس کے اوپر زیادہ کام انڈینز نے اور پاکستانیوں نے کیا. بنگلہ دیش کا بھی کافی نام ہے, بنگلہ دیش میں بھی کافی اس کے اوپر کام ہوا. تو اب اس وقت جو کرنٹ سینیریو ہے وہ یہ ہے کہ جو آج سے کچھ 200 سال پرانا جو فینٹیل پجن ہے وہ کافی چھوٹا ہوتا تھا. یہ جو کلاسک انڈین فینٹیل آپ کے سامنے بیٹھا ہے نا, اس میں انڈین فینٹیل کی یہ لک ہوتی تھی تقریباً. اور جو انگلش فینٹیلس کے اندر جو ہے وہ جو اوریجنل انگلش فینٹیلس ہے اس میں بھی دوم تھوڑی سی گری ہوتی تھی, بالکل فلیٹ نہیں ہوتی تھی. تو اس انگلش فینٹیل کا ایکچوئل جو نام تھا وہ گارڈن فینٹیلس تھا. بٹ کیا ہوا کہ ویٹ ٹائم اس کے اوپر تھوڑی سی ورکنگ ہوئی, اسی طرح اس کی ٹیل کو امپروو کیا گیا. اس میں جو بہت خوبصورت برڈ تھے ان کو آگے بریڈ کروایا گیا. اس سے انہوں نے ٹیل کو پیچھے سے تھوڑا سا فلیٹ کیا اور ٹیل کا سائز بھی انکریز کیا. اس کا نام انگلش فینٹیل رکھ دیا گیا. اب اس میں ایک اور مزے کی بات سنیں. اس وقت امریکہ کے اندر اگر آپ بات کریں امریکن فینٹیل کی, تو امریکن فینٹیل کو امریکہ میں پہچانا ہی نہیں جاتا. امریکہ کے اندر جو امریکن فینٹیل ہے یا انگلینڈ کے اندر جو امریکن فینٹیل ہے وہ یہ بریڈ ہے. جس کو ہم انگلش فینٹیل کہتے ہیں, امریکنز اسی کو امریکن فینٹیل کہتے ہیں. اور اس کو امریکن فینٹیل نہیں مانا جاتا, اس کو انڈین فینٹیل مانا جاتا ہے, کیونکہ امریکہ کے اندر اس بریڈ کو ابھی تک ریکگنائز ہی نہیں کیا گیا. اور پاکستان اور انڈیا کے اندر بھی جو بڑے بڑے فینٹیل کلبز ہیں وہ اس بریڈ کو انڈین فینٹیل ہی کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ بڑے سائز کے انڈین فینٹیل ہے. تو یہ تھی جی ساری سٹوری. تو ایکچولی کیا تھا کہ امریکن فینٹیل بریڈ آج سے کچھ 100 سال پہلے تک, کچھ 100 سال بھی شاید میں زیادہ کہہ رہا ہوں, مے بی شاید 100 سال پہلے تک یا 150 سال پہلے تک ایگزسٹ نہیں کرتی تھی. اس کو بنایا گیا تھا. تو اب اسی طرح اگر ہم بات کریں انگلش فینٹیلس کی, تو انگلش فینٹیل جو آج کا انڈین انگلش فینٹیل ہے یہ بھی شاید آج سے کچھ 100 سال پہلے تک ایگزسٹ نہیں کرتا تھا. اس کو بھی بنایا گیا. تو اب اس میں آپ کو ایک مزے کی بات اور بتاتا ہوں کہ جو فینٹیل پجن کی ہسٹری ہے یہ تقریباً یہ کئی 100 سال پرانی ہے. اور جو ریکارڈڈ ہسٹری ہے وہ شاید 13th سینچری سے شروع ہو رہی ہے. تو یہ جو پجن ہے یہ اس نے بہت زیادہ ایوالو کیا ہے پچھلے کچھ 100 سالوں کے اندر. یہ اس کی جو شیپ ہے, اس کی ٹیل کا سائز ہے, اس کا اوور آل باڈی کا سٹرکچر ہے, اس کا جو پاموز ہے, یہ سب ود ٹائم چینج ہو گیا. تو یہ ایگزیکٹ وہ چیز نہیں ہے جو بالکل شروع دور کے فینٹیل پجنس جس طرح کے دیکھتے تھے, بٹ کیا ہے کہ اب یہ زیادہ خوبصورت ہو گئے ہیں شاید. اچھا, اب ایک اور آپ کو مزید بات بتاتا ہوں. جو امریکن فینٹیلز ہیں, امریکن فینٹیلز کے اندر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جب امریکن فینٹیلز کے اوپر پاکستان اور انڈیا میں کافی زیادہ ورکنگ ہوئی, تو اس کے اندر 2 گروپ تھے ورکنگ کرنے والے. ایک وہ گروپ تھا جو جائنٹ رنٹ پجن کے ساتھ اس کی کراس بریڈنگ فردر کروا رہا تھا, اس کی پروں کی لینتھ کو اور ٹیل کی لینتھ کو انکریز کرنے کے لیے. آپ نے اگر کبھی غور کیا ہو تو انڈین فینٹیلز کے اندر جو پروں کی لینتھ ہے وہ چھوٹی ہوتی ہے, اور امریکن فینٹیلز میں پروں کی لینتھ بھی بہت بڑی ہوتی ہے. ٹیل تو ہوتی بڑی ہے, پروں کی لینتھ بھی بہت بڑی ہے. اس کی وجہ ہوتی یہ کہ اس کی جو انسیسٹرز ہیں ان میں جائنٹ ہنگیرینز ہیں. جائنٹ ہنگیرینز کی ٹیل اور پر بہت زیادہ بڑے ہوتے ہیں اور بڑے چوڑے ہوتے ہیں. لیکن کیا ہے کہ جائنٹ ہنگیرینز کا پاموس نہیں ہوتا, فٹ فیدرز نہیں ہوتے. اب ان کے فٹ فیدرز نہ ہونے کی وجہ سے کیا ہوا کہ جو امریکن فینٹیل جائنٹ ہنگیرین لائن سے تیار ہوئے ان کا پاموس بہت چھوٹا تھا. اب دوسری طرف تھے جائنٹ رنٹ کی بات کر رہا ہوں. جو جائنٹ رنٹ میں سے تیار ہوئے امریکن فینٹیلز, ان کا پاموس بہت تھوڑا تھا کیونکہ جائنٹ رنٹ کا پاموس نہیں ہوتا. اب دوسری طرف دوسرا گروپ تھا جو جائنٹ ہنگیرینز کے ساتھ امریکن فینٹیلز کی کراس بریڈنگ کروا رہا تھا, اور ان کی اس میں جائنٹ ہنگیرین میں بھی ٹیل تھوڑی بڑی ہوتی ہے, لیکن جائنٹ ہنگیرین کا جو پاموز ہوتا ہے وہ بڑا ایکسیپشنل ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ سب سے بڑا پاموز جتنی بھی پجن بریڈز ہیں اس میں شاید جائنٹ ہنگیرینز کا ہوتا ہے یا پومرینین پوٹرز کا ہوتا ہے. تو جو جائنٹ ہنگیرین والی لائن تھی اس کے اندر اس میں سے جو امریکن فینٹیلز تیار ہوئے اس کے اندر 2 خاص باتیں تھیں. ایک تو خاص بات تھی ان کا پاموس بڑا ایکسٹراڈنری, بڑا اسپیشل پاموس تھا. دوسری چیز تھی ان کا کریسٹ. ان کا جو کریسٹ تھا نا, ان کا کریسٹ تھوڑا شیل کریسٹ تھا, جس طرح کا جائنٹ ہنگیرینز کا ہوتا ہے, بڑا چوڑا سا کریسٹ ہوتا اور گردن کے کچھ اوپر کے حصے سے ہی شروع ہو جاتا ہے. تو یہ جو امریکن فینٹیلز تھے جو جن کے اندر تھوڑا سا جائنٹ رنٹ کا پیچھے ٹچ تھا, ان کا جو پاموس تھا وہ تھوڑا سا ڈسٹرب کریس ہے ان کا, اور پاموس بھی تھوڑا سا کم ہے. آل دو اب آگے آ کے کیونکہ جائنٹ ہنگیرین میں سے پروڈیوس ہوا امریکن فینٹیلز اور جائنٹ رنٹ میں سے پروڈیوس ہوا امریکن فینٹیلز کی آپس میں کافی کراس بریڈنگ ہو چکی ہے, تو اب وہ چیزیں نارملائز ہو گئی ہیں. تو یہ تھی جی ایک چھوٹی سی ایک ڈیٹیل
فینٹیل پیجنس کے اوریجنس کے اوپر اور اسپیشلی امریکن فینٹیل کے اوریجن کے اوپر. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو چینل سبسکرائب کر دیں, بیل آئکن پہ کلک کر دیں. کمنٹس میں ضرور بتائیں آپ کو ویڈیو کیسی لگی, اور اس کے علاوہ اگر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو ضرور کمنٹس میں ضرور میرے ساتھ شیئر کریں. میں کوشش کروں گا کہ نیکسٹ ویڈیوز میں اس کو ایڈ کروں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں کسی ویڈیو میں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.